اسلام میں کیا ایک خاتون حکمران بن سکتی ہے؟ اسلام میں حکمران کے لیے یہ تو کہا گیا ہے کہ کسی اچھے آدمی کو حکمران بناؤ, یہ نہیں کہا گیا کہ اس کو ہر حال میں مرد ہونا چاہیے, ایسی کوئی بات نہیں. وہاں پر بھی ایک واقعے کو بالکل مس انٹرپریٹ کیا گیا, اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تبصرہ ہے جو تاریخی کتابوں میں بیان ہوا ہے. کوئی قرآن کا حکم نہیں ہے, کوئی حضور کا حکم نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ حکمران کا معاملہ یہ ہے کہ دو طریقوں سے, عقلی اور علمی طور پر دو طریقوں سے بن سکتا ہے. خدا آسمان سے فیصلہ کر دے کہ فلاں کو حکمران بنا لو, خالق ہے, مالک ہے, دنیا کا بادشاہ ہے, وہ فیصلہ کر دے گا, مان لیں گے. اس کے فیصلے کا معاملہ تو محمد الرسول اللہ کے ساتھ ختم ہو گیا, یعنی اب وہی ختم ہو گئی, الہام ختم ہو گیا, اب وہ فیصلہ نہیں ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ لوگ منتخب کریں گے, تو لوگ جس کو منتخب کر لیں بس وہی حکمران ہے, عورت ہو مرد ہو, اسلام میں کوئی پابندی نہیں ہے.